ए हाल है बंदा लत्ते कमे दावदे शादी दी नियत है यूट्यूब फैमिली को शौक है बहुत ज्यादा कह नहीं दे गिनो ओ साईं सामने खड़ी आई को नजर नहीं आनी पई ओ मेरी जान मत रखो डिठे वे यूट्यूब फैमिली ये सारी कदर सर में तो पीले फूल चा के वदेती है हाय लूसी तेरी हाय तरीके का तेरे फूल भी लूसी है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक हो सो उम्मीद करे नहीं है तो सब ठीक हो सो ਤੁਹਾਡੇ ਦੁਆਵਾਂ ਨਾਲ मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हाँ मेरे चैनल तो को चंगा लगे तो को लाइक करे सो सब्सक्राइब करे सो घंटी दे बटन को दबे सो तो चंगे चंगे मीठे मीठे कमेंट करे सो कमेंट तो आपको पता है जेरे कमेंट मादे रहनी दुआ कीती करो कमेंट ए होंदे मेरी बस इल्तिजा ए होंदी है तो आज मौसम बहुत ही हद के ज्यादा बार प्यारा बढ़िया है मतलब हल्की हल्की बारिश भी होंदी पई है ते हवा भी ठंडी ठंडी चलती पी है मज़े मज़े की हवा भी चलती पी है अज हवा को देख के मौसम को देख के दिल तो इवें आता पे कि बंदा घर में पकौड़े ही बना गिने तो शौर नाल मशवरा करे सू अगर डीते तो कोई मसला नहीं बाजार गिन के खा गिन सू तो मतलब कुछ खीने मेरा बेटा भी उठ गए उनकी वीडियो तो शेयर करनी तो बाहर वन के मज़े की जगह मज़े का माहौल तो मज़े मौसम की तरह वीडियो शेयर करनी है मैं तो मेरे को लगता है रक्शे की आवाज़ भी आ गई है मेरे शोर भी बाहर आ चुके तो उन्हें भी तो मिलवे नहीं है कि उन्होंने मूड किवें मलकियां दा तो को पत्ते मलकियां दा मूड है कई वेले किवें कई वेले किवें अपना बेटा साहब यार यूट्यूब फैमिली को सलाम था किता कर हां ठीक है तू ठीक किवें तबीयत सेहत ठीक है नियत किवें शादी दी नियत है यूट्यूब फैमिली को शौक है बहुत ज्यादा शादी का शौक है तेरी शादी करूं वाह भाई वाह ठीक है तो साईं दा भरपूर साथ रहो ताकि इनके सवाल शादी करूं है अच्छा जी मलक साहब हुणी भी आ गए मलके को क्या थिया वदे खैर है कोई तबीयत सेहत ठीक है वे अल्लाह अल्लाह मान देवे कि मौसम मसे ठीक था कोई मौसम को ठीक थी वहाँ दो ना ये काम करो ये हाल है वे ए हाल है बंदा लत्ते कमे दावदे मैं को पता ये मजाक दे मूड है छे मैं पता लग चुका है इतना मौसम इतनी अच्छा बढ़िया करता तू क्यों मैं करना मैं मैडम साहब तो कुछ फरमावने देखो आवन नाल ना मूड अल्लाह दा शुक्र है ठीक है तो आपको मैं ए दसावा तो मेरे समय मूड फ्रेश क्यों है कोई राज दी गाल है तो मेरे राज क्या है सुबह सुबह मैं चाय देती है ई गाल एक सुबह सुबह चाय मिल वने ना इंदा मूड वाली होंदे ना बस ना हां चाय रेडी के जरा मतलब वो जरा दूध होंदे तो डब्बे वाला ओ मैं को तो पसंद क्या नहीं तो हम क्या करूं मजबूरी है वाला गिनना ही पै वेंदे ए तो गल क्या नहीं तो मैं एक बहुत प्यारी दी जगह ते वनी पिया दिल मतलब करना पिया कि बाहर निकल वने तो को थोड़ा एक बाहर दी वीडियो शेयर करा तो ई गल मैं अपने घर से थोड़ी एक बाहर आ गया तो एक मजे की जगह वन पे तो भी लोग भी शेयर करने तो साथ साथ मेरे शोहर भी आना पे बहुत सर्दी लगी हुई घर वन की सवड़ पवे नहीं एक सवड़ तले सटे सा एक उते पवे सा हाँ तो कुछ बेचारे को सर्दी जो लगी हुई है कोई मेरी गाल मने नहीं है जी जी हुक्म करो जनाब हुक्म करो अमरूद उते खड्डे दे विच सीधा सोना सोना इंसान ते सीधा ते सोना आज सारे आवन दा मकसद ये है असा वन के स्वांजने को देखूं ते स्वांजने दा सालन बनाऊं दे दे स्वांजना माशाल्लाह बहुत प्यारा तई को जमदे हैं जमदे कल पटे सोई को कल स्वांजना है ते तू अपनी पारक दिखा जेरी वो चीज से खाला ना ले तो पारा कला मैं थोड़ा ओ दिखेना पिया तो लेकिन यूट्यूब फैमिली मेरे अरे वादा क्या नहीं तू त्रै अमरूद भी आग सकदा है चार भी आग सकदा है मेरे अमरूद दे खड़े दो अमरूद मैं थोकू क्या पता ज्यादा थी ओनियन हां ए है ज्यादा रखते ना लेकिन ए साडी पारा मैं पटेसा भी सही यही वे पारा कहनी वे लेकिन एक कहीं ना घर आदा पे ए में कूड़ते चाहिए खड़ी पारा के लेकिन जेन मार आ गए जट उनने साको क्या करने जट क्या कर गिलेसन की में जुत्ता लहा के भाजी तो ना गिलेसन की में गिलेसन इतना वने वो पता क्या मैं सुने मी वो इतनी कुटे दे क्या नहीं इतना गिलेंदन ए सारे पीछे हुमी फातिमा आंदी पई है हां हुमा आंदी पई है हुमा आंदी पे लेकिन यूट्यूब फैमिली है माशाल्लाह बड़ा प्यारा घास मौसम बहुत अच्छा है ओह मौसम भी अच्छा है बादल भी तो दिखने पैसे देख हां देखो बादल भी देख गिनो कि में प्यारे बादल खड़े ये बादल भी देखने हैं सड़िया कुछ ही जाते ऐसे बादल ठीक है
یہ تو ساری بادل تھوڑے بادل ہمیشہ برستے رہن گجتے رہن تو سب بادل تو کہنے میں کیا میں دسا تو سب بادل ہے کتنی موسم چنگا یار تعریف کر چ میری کڈن دی وہ صحیح ماشاءاللہ بہت پیارے لگتے کھڑے ہوئے صحیح بہت پیارے لگتے تک پتہ ہے تعریف کرنا پیسے نہ لاندی ہے میں تھوڑے تے کنجوسی بندے دا کام ہے تھوڑے تھوڑے کنجوسی وچ کی کہہ رہی جو گھر والی تھوڑی تعریف کر دوں اچھا یار میری گل سن میں تعریف کرنا پیا لیکن ہے 1000 روپے دی لیکن تے کوئی میں 500 تک تعریف کرنے پیسے 500 دی بے دی کرنی ہاں بلا نال 1000 دی میری کرے سے اچھا سی ماشاءاللہ بہت پیاری لگتی کھڑی وے ہائے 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 جانو بہت پیاری لگتی پئی میں ڈاڈھی پیاری لگتی پئی میں اتنا پیاری لگتی پئی میں آئے اتنا پیاری لگتی پئی ہے نا تک میں کیا دساں بس ہائے میری جان میں بادل جی میں سونا سونا بادل ٹھنڈا ٹھنڈا موسم اور ساول ساول درخت وال ساول ساول تلے پارک ایڈو کھڑی وے سونی سونی میری زال سونی سونی میری زال منگے تعریف قسم ہاں سڑتا کھڑے یوٹیوب فیملی نہ دے وانا بہتر ہے ہن میں دے 1000 روپے والا یہاں پہ چکر ہے غریب تھی ونجے ہاں غریب تھی ونجا اتنا میں تعریف کیتی میں 2 گھنٹے تعریف کیتی بھی تو بس ٹوپی بلا گئے اوے بات ٹھیک ہے یار ٹھیک ہے ساری تعریف تک ہوں یار جو بھی بہت سونے لگتے پہ آوے نا انہاں کو ساری ویلوگاں اچھی لگدی ہے یار تعریف ہے یار سارے ویور ہیں یار ایندے وچ کیا ہے انہیں کہ تو کو مطلب سا کو تیرا ویلوگ بہت اچھا لگدے تھوڑی تان کے ویلوگ بڑاون بہت اچھا لگدے تا این گلوں میں کو دے پہن کے سب بہت خوشی تھے تو ساری جگہ تے ودے ویلوگ بڑھنے ودے تو تا لوسی میں کہیں تعریف نہیں میں کرنا کوئی کرے چتا تے کو ساڑ پائے وندے ہیں یار میں تک کتنا تعریف کیتی دیکھ بڑی تعریف کیتی بس میری جان کی میں سونی لگدی پئی کی میں سونی لگدی پئی ہیں میں منگیو تعریف کو گھندا ہے یار اتنا پیاری دیکھو میں ہی کرو نہ لائے میں کہ چلو ہائے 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 میں تلے بہ کے دے دا پیاں وے صدقے تھی وئی ساول دے وچ کھڑی وے وے تعریف نہیں ہون پتہ کیا ہے یوٹیوب فیملی بس میں ہن دی تعریف وقت زندگی تک نہ کرے ایک کوڑی ہے گندی ہے انشاءاللہ میں مرنا ونیا انشاءاللہ میں مرنا ونیا بس جری گہل کرتی بھی ٹھیک ہے میں تو خاصی نہیں میں پھاندی چلو کوئی گل نہیں پھاندی نا بس میں کو نہیں میں پھاندی میں کو اللہ سے اتنا پیسہ دے دیتا نا میں منجن سے پہلے شادی کرے سا سچی ہاں بس کھل دے کیوں نیتا دیکھو اللہ سے آدھر اللہ سے نیت دیکھ کے شاید نے جن تھوڑی نیت ہے نا اور تو کو سبوں کو جی ملنا ہے لیکن اچھا تو مطلب میں کو دو کھڑے والے چکریں چ جلے تعریف کرے نا تو باندھی نہیں میں تو تعریف ہوندی اپنے آپ ٹھیک ہے تو میری تعریف نہیں کی فیملی ایک میرا ارادہ تعریف ہوئی اپنے شوہر دے تو پھولنے والی چھایا دکھائی اس لیکن اج دیکھو سرمی ہاں اج سرمی دیکھتے پے واقعہ سرمی تھئی کھڑی وے اے دیکھ ڈٹھے وے ساری سرمی تھئی کھڑی وے اے پھول بھی کھڑن پھول دکھنا پے نال نال اے دیکھ اے پھول کھڑے وے لیکن اساں کو ہن گفٹ دینے ہیں دیتے پے دیتے ہیں قبول کریں گے لیکن کھڑی دور ہے یوٹیوب فیملی تساں آن کیمرے چ پھول توڑنا پیا نا آن کیمرے چ لیکن دور کھڑی ہے میڈم صاحبہ لیکن پھول سارے قبول کرے سی دکھائے ہے رزلٹ تساں دے بنے یوٹیوب فیملی اور کمنٹ وچ دسیں سارے پھول قبول تھیندے پین یا کہنا کمنٹ اردو وچ کرے سو حالی چپ کرے کھڑی دور ہے اے پھول میں کی دینا دے دے پے ہیں کہ میڈم صاحبہ کتھاں ہیں میڈم صاحبہ ہیں کتھاں یہ رکھے نہیں ہن کو میڈم صاحبہ نظر نہیں آوی ہاں یہ تو کیا نہیں کلو والی او تیری گل کہ نہیں دے گنو او سائی سامنے کھڑی آئی کو نظر نہیں آنی پئی او میری جان بس رکھو ڈٹھے وے یوٹیوب فیملی اے ساری قدر سر میرے پیلے پھول چا کے ودیتی ہے ہائے لوسی تیری تعریف کی کا تیرے پھول بھی لوسی ہیں گلاب دے پھول نہیں سکدا سارے تو اندر غریبی میں کو گلاب دے پھول گنے میں تا سارے اندر تا پہنچ بھالا کہ ایک بوٹی رہا کھڑا میں کو پٹ پٹ کے دیوی کھڑا سارے اندر تا پہنچ کے دیکھ تو اندر تا پہنچ کے دیکھ اندر کھولانے وال پوچھ دیا صبر کر اندر کھولانے اندر کیا ہے چاقو اندر کڑے اندر چاقو چھری نہیں چاوا دیکھ یہ پیسے بھی کیا نہیں اندر وہ کٹ گنا میں اللہ خالی ایک ٹلی نکی میں کہ کوئی پیسے سے کھڑن چلو اجازت مل گئی او 5 روپیہ مل گیا اندر انہیں میں خود اجازت دے دی تے انہیں کہ اندر جیب چیک کر کے تو پیسے کٹ کے وان سکدی این گل میں کوئی تو مل گئے 5 روپیہ ایندے پھول لے اپنے کولو رکھ کے کیونکہ میری میں ایندے کر مانگ کے تعریف دی ہے پھول میں بندے کو واپس کر میں پھول نہیں چاہیے بس ٹھیک ہے پھول تے رکھو میں 5 روپیہ مل گئے میں کوئی کافی بس تو لال چنی ہے بس یوٹیوب فیملی لال چنی ہے این واسطے لالچ انسان دی زندگی کیا نہیں ہوندی یہ سارے پھول واپس آ گئے لیکن کوئی گال کہ نہیں اساں کہیں بے کوئی کمنٹ دے رہے لیکن یہ 50 دے پتہ میں کیا کرن والی ہیں یہ سا کو پتہ لگ گیا ای سا کو 50 کو چھوڑ دے تو لال چنی میں لال چنی میں لال چنی میں
यार केरी बीवी है लालचन क्या नहीं बता मैं केरी बीवी है जरी लालचन क्या नहीं वो भी हैं जेरा बहुत हां जेरे ओ बीवी है ना जेरे भुक्षा सुचा प्यारा जन कुछ नहीं आ जा कशा नहीं मग जा कशे का नहीं बस करे ठीक है ये दौर पता क्या है दोस्त ये दौर के केरे वेले आई बस तू ठीक है जेरी गाल करदा करे था 100 साल पहले दी गाल है और बस ठीक है 100 ये साल तो पहले पता ही मैं पंजाब में क्या करना लिया बस तू जेरा कुछ करना लिया रख दो ते कां ही बैठन बैठन ओ बैठे हुए कां ये बैठे हुए ये कां ही अपने में समझो मकसद के ते बैठन लेकिन इनकी कर लालची है नहीं ओए एगने 50 रुपया दिमाग खराब कर ते मैं चाहिए नहीं चल अच्छा देखो 50 रुपया की में उगाड़े ये मेंटेज पंजाब उगाड़ के से यो तो चीज होती है थी को थोड़ी एक हवा भरो गुस्सा लगाओ पैसे पैसे आई जेता थी यूट्यूब फैमिली देखो ये रोंदी खड़ी वे मैडम रोंदी खड़ी वे अच्छा रोवे खड़ी कोई गल नहीं साडा पंजाब वाला भावे चीका मारे असें वापस आप आसी असा देते हैं फाकू ते मैं थोड़ा थोड़ा विजिट कर देना बता यूट्यूब फैमिली जो सावेले चाहे वजह से व्लॉग बनाने पैसे साडा व्लॉग तो आपको अच्छा लगे था जरूर कमेंट करे से लेकिन ई टाइम ई फैमिली नाल मिलदे से ये फैमिली तो बहुत अच्छी है अस्सलाम वालेकुम सलाम तो दो अस्सलाम वालेकुम सलाम तो दो ये देखो कितों आए बतावे तुसा हैं बाहर मुल्क चो बाहर कंट्री चो हैं बाहर कंट्री बाहर कंट्री जावे केरी चाहते आवे तुसा हैं दसाओ जगह तो संगीता है जे हाँ बाहर कंट्री जो आवे जगह है ना ना ऐसा नहीं खेलते ऐसा खेलते जहाज बता जहाज केरा जहाज है जहाज केरा है देखी में खिलवा दी थी तो को पंजाब गाड़े से खिलवा दी थे से पंजाब मतलब कि सब वापस दूसरी अच्छा। गाल ऐसा बाहर कंट्री तो अच्छा ये गाल है लेकिन हल्का हल्का सूरज भी निकलदा वदे वे उत्ते दे गिनो बादल दे विच इवें हल्का हल्का सूरज ही निकलदा वदे ते बादल भी वसदे पैने में किते मौसम किते इतनी मजेदार था कि नहीं घेनता जोल हाय किथा घेन पिला लूसिया 50 रुपये जेब पे पीकड़े मैं कितना घेन वैसे ना खा तो ठीक है हुआ मैंने हाँ ही सड़ता खड़े वो पंजा की दिख तुसा जो बाहर कम सी चुआए वे मैं कोई दसो तुसा मैं तो कुछ गाल दसा हाँ वो मेरी ता विच जे मैं सवारी ते आईया ता सवारी तो को मैं दस दी ते मैं केरी ते सुनिया वे हाँ मैं सुने अच्छा भला क्या जहाज थे ते आईया अच्छा ते उनदे विच मेरा बैग भूल गया अच्छा हाँ बैग उनने विच भूल गया उनदे मैं तकरीबन चाहिए वधिया में मतलब 4-5 लाख रुपया आई अच्छा वो उनदे विच भूल गया तो उन्हीं गल मैं ई टाइम बिल्कुल कंगली अच्छा हाँ मैं को पंजाबी बहु मैंने रखदा पियाई अच्छा पंजाबी गिदे से भी तुसा कावड़ा लवा लवा के खीर घेन गिदे में तो आको भला खिलवाया किवें से बस पंजाब गाड़े से ना तुसा ये ना सोचो गाड़ी घर जो लागी पंजा तो मत एक घिनड़े घिनड़े ए ना के मत को पंजा छोड़ दे सा यार एक बाल चढ़ा खड़े हुई छत पे थोड़ा क्लोज करके दिखा सकना बाल भी वो झुमर मरा ना खड़ी एक खड़े हुई बाल है बते भी मौसम को लेके बाल भी इतनी कष्ट है बात एक खड़े हुए बाल लेकिन इडो एक सारे नाल जेरी मैडम साहब आई खड़ी में ना ये थे इकड़े गुस्से लेकिन कोई गाल नहीं गुस्सा होंदे पिया गुस्सा ना किता कर खुशी वेता तोरा भात घाटा थी वे हाय तुसा अपना भात घाटा हाय सारी खैर हाय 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 कोई गाल क्या नहीं लूसी देख मैं कितनी मैं तो देवे ना 15 रुपए बस मुकाबल पता नहीं किथों आ गई पता नहीं कनिया चल किवे से एक मिनट पागल बनाए लेकिन ये बंदा वाती बाल होते हुए खड़े हुए ना किते करो मैं तो गलती करके कर लेते ये बंदे इतनी डायलॉग छोड़े मेरे को गुस्सा आ गया मैं पैसे वापस दे बच्चों मेरे को लगदा नहीं मेरे को मिला नहीं घर वाले की घिनसा तो मैं बंदे को सही वेले वेले घिन से तो बात पता लग सी हैं पैसे तो मैं बंदे को घिनसा इंग्लिश मैडम को कहनी वाली बाहर करेंसी दी वे हां बाहर करस दी मैं हां यार उठा था जिस टाइम मैं पैदा थी मैं था हां वाला इंग्लिश कहना है वो स्कूल ही करना पड़ेगा अच्छा हाँ। तू तो बस 100 साल दियो यार मैं तो मेरी उम्र तो पता क्या नहीं मैं को क्या पता यार तू पूछा ही क्या नहीं हां मैं को बात तो सही कितना उम्र मेरी उम्र है तकरीबन 200 साल अल्लाह बस तू जे रहता हाँ। तेरे नाल तो कुत्ते मार गए सन और सॉरी सॉरी बंदे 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 अब बंदे यार सारे मुल्क के जेरे बंदे लोग रहने नुता अंग्रेज नहीं रहने बस ठीक है जरे रहने तो ठीक रहने कुत्ते मार गए
یہ عزت ہے گھر ہے مہمان دے بندے عزت کرن یار سارے جڑے ہن تے پہلے ہاں یہ کہ مر گئے تواڈے دنیا تو رخصت تھی ٹھیک 200 سال مطلب میں کیوں جیندی وجہ سن میں تے ایو گل پے وے ہے تو سدا جن ماشاءاللہ 200 سال بلا 200 سال بے بھی پتہ ہی میں کتنی زندگی جیونی ہے ہاں میں تو تجا ولے کڑے او میرا اللہ تجا جان دے نہ سکے سمجھ آئی گل دی ہاں سکے نہیں جان دے تسا نہیں جان دے میں منہ لے مرسا اللہ بس میں تجا ولے تے پیچھے مار وے سگو تو سال سمجھ ونی تجا ولے کے کون مر دے مطلب تڈے والے جس ٹائم اسی بہت ٹائم مر اوئے اللہ اکبر ہاں والتا تو سب ماشاءاللہ اے پتہ میں کیوں آدھی کھڑی ہاں اتنا دعویٰ کیوں کھڑی کرنی ہاں میں خواب ڈٹھے کہ میں یکے مطلب تو یکے لانگن میں حالی ودی ہاں یہ گل وادی تے کہ میں تڈے والے کڑے تو خواب دے دی رہی خواب تو سا باہر کرنسی دے وے یار باہر باہر کرنسی سارے دے پاکستان جو ونجو تو سا یار باہر کرنسی جاندن وڈے وڈے خواب میری کیونکہ گل امیر لوگ ڈرا خوفناک خبر دے بات جل جل سارے جڑے ملک ہے تو پاکستان ہے ہاں 40 سال تو بندہ مار گئے میں آج ٹکٹ کروے نہیں پیا واپس میری مجال ہے 50 سال 60 سال تو تے بندہ کہیں جیوانا سچی ہاں میں آج ٹکٹ کروے نہیں پیا میں نہیں پیا واپس بس میں اتنا رہنا نہیں باہر کرنسی ٹھیک ہے بندے جیندے ودے رہندن بس میرا خواب وال اے نہ ہوے کہ پٹھا پے ولے حالی تمہیں تا خواب ڈٹے جو میں اتنا سارے ملک ہے جو تڈا ولے ٹن 50 تو 60 سال کو بندہ وان نہیں سکدا 100 سال والا اتنا کوئی ہے کہنا او میں کی غلطی نال آ گئی غلطی نال اسا تو گلے دے غلطی نال آ گیا غلطی نال میں تا آ گیا تے کوئی نہیں جرا 50 سال دا تو میں ہاتھ کمیندا بناوندے نے 60 سال والا سچی اندھا مندا اکھیں کولو نبینے ہوندے ڈاں ٹور نہیں سکدے جرا 70 سال تے ونجے اون ویلے قبر چ ہوندے رات نا 50 سال 40 سال میری اپنی 45 سال عمر ہے میں کی نہ کھڑا لتا کمجا کھڑن پالے کولو ساتھ کمجے کھڑن تے بس میں ہن پالے کولو لتا تے کمجا تے بس میں ہن وینا سمدا ٹھیک ہے میں اپنا سارے ٹکٹیں واپس کروینی ہیں بس میں تو والے بابا پاکستان کے نوے دے ہے مجال اگر بندے اتنی جلدی مار وینا تھا میں حالی کیا نہیں مرنا میں والے ٹن تجا اچھا میں مر گئی تے تجا کون ول ٹیسی یار ملک پاکستان کو وانی تو میں جلدی ویندی جلدی پئی تو بس ٹھیک تو ہے اج اپنے اج موسم بہت چنگا ہے تے بس سارے کو ملک موسم ہی میں رہ بندے پر کہ سارے ملک کی موسم ٹھیک ہے والا میں کو موسم مارے چ کہنی جس تے مرنا پے میں دس دی اتا جانے تے ہن کوئی تھی لگڑے لے اتھا پتہ کیا ہے اتھا کینجا موسم ہے تو میں دساں ہاں یہ کیا موسم ہے ذرا اتھا موسم کیا اتنا گرمی ہوندی ہے اتھا ہاں انجا موسم ہے تا ہاں 4 سونی تلے 4 سونی اوتے پا کے سمو توال تھوڑے کنے دراندی ہے اچھا نہ تا سارا کمبو پائے اے موسم ہے اتھا دا ای کو ڈر کے بھاج جیاں تو ایتے بھاجے تا اتا 200 سال بندہ کہانی اتا 35 تو 40 سال 25 سال بس میں تیرے کو دے ہاتھ بدینیاں میں جا ٹکٹاں کروا میں واپس ویندیاں بس ایتھوں کو تے بندے کہنے وی جیندے لیکن تو مہربانی کر پاکستان چوں مان ہاں ہن اس بس واپس ویندے پے گھر تے میں کوئی کوشش کرنی ہے گھر واپسی دی نہ تے ایتھوں تا اے نہ عرض ہی کو سن گنا کہ 200 سال دی ودی ہے تے میں جا ٹکٹاں لا دیون اچھا یوٹیوب فیملی نیٹا مسا ویلوگ پہ ختم کرن دے تو کو سارا ویلوگ بہت چنگا لگے بہت چنگا لگے ہنسی مذاق چنگی لگے تو لائک کر دے سبسکرائب کر گن سو اور اچھے اچھے نہ لگے تو ولا بھی لائک سبسکرائب کرنا ہے کنجوسی نہیں کرنی کنجوسی بالکل نہ کیتی کرو کیونکہ سارے چینل کو تھوڑا چاہ کے بھکا دیتا کرو میں کدو نال پیا ہوے چاہ کے بھکا تھا اچھا بئی گال ہے سارے چینل دی ویڈیو ضرور چلا کے رکھ دیتی کرو کوئی ضروری کیا نہیں دیکھو یا نہ دیکھو دیکھن واسطے تھوڑے اکھیں تھک وے جاون متا تھوڑے میں کشے نہیں تھیندا یار کھلی ہنسی مذاق تو ہوندی ہے ہن میری بیگم تا باہر کرن سی تھی گئی میں وات اج کدو کوئی لبدا ہی تھا کوئی میں فقیر نہیں شکر نہیں لب گئی لبدا بھئی شادی نہیں کرنے دی لبدا لبدے دے خواب وچ وڈا رہنے تمہارے نے اچھا سارا چینل تک بہت اچھا لگے تو کو سبسکرائب ضرور کرے سو گھنٹی دے بٹن دے تو اچھے اچھے کامنٹ کرے سو پاکستان زندہ باد باہر ساری ہمائی